حفاظت کرنے والے اور بخشنے والے رحمان و رحیم اللہ کے نام سے ابتدا ہے. میں ابن العربی, یہ ہے ہماری امداد. ہم سالوں پہلے اندلس سے نکلے تھے, پھر واپس نہیں لوٹے. ایک خواب کی تعبیر کی تلاش نے ہمیں سالوں کے لیے مسافر بنا دیا. جلال و الاکرام خالق و مالک, تو ہی حاکم ہے, تو ہی مقتدر ہے. ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. یا رب, تیرا دین بہت مشکل میں ہے. فتنوں نے برباد کر دیا ہے ہمیں. اب یہ بات بھول گئے ہیں کہ ہم تیرے نبی کے امتی ہیں. ہم دشمن کی سازشوں کا شکار ہو چکے ہیں. یا رب, ہمیں معاف کر دے. ہمارے دلوں کو ایمان کے نور سے منور کر دے. یا رب کریم, ہماری طاقت بڑھا دے. ہمیں متحد کر دے. ظالموں اور کافروں کے خلاف ہمیں طاقتور بنا دے. ہمارے جنگجوؤں کو ہمت عطا فرما. یا رب کریم, تو نے ہمیں اپنے محبوب کا امتی بنایا, ہمیں صراط مستقیم پر چلا, اور اسی راہ پر چلتے ہوئے شہادت نصیب فرما. اپنے نام کی حرمت کی خاطر ہمیں فتح اور غلبہ نصیب فرما یا رب.